کھاتے سمجھ تا پسند ہے، میرے آقا کھاتے ہوئے کدو پسند ہو جاتا ہے، لوکی کو کھانا پسند ہے، من اکیلا دوبا کو داخل الجنہ، جو کام کدو کھایا وہ جنت میں داخل ہے، بول بول کے کھاتے رہتے، دالچا چھوڑ کے دل کم سے کم کدو کھاتے، سنت رسول نہیں ہے چہرے پہ، نہیں آقا کی سنت کدو کھانا بول کے داڑھی منڈا کر کدو کھاتا انہیں، کدو کھانا سنت ہے، کھانے کی چیز نہ، انہیں داڑھی منڈا کر رسول کی سنت کو مٹا کر کدو کھانے کی سنت پر بولتا، نہیں جی میرے آقا کی سنت کدو کھانا کدو کھا رہا ہے، یہ سنت معاقدہ، کدو نہیں کھایا تو بھی پوچھ نہیں ہے خبر میں، داڑھی نہیں چھوڑا تو خبر میں بھی پوچھ، حشر میں بھی پوچھ ہے، یاد رکھو اس بات کو، مٹا کھانا میرے آقا مٹا کھانا سنت ہے، مٹا کھاتے اور داڑھی منڈا کر کے، تمہیں شرم آنی چاہیے کہ میرے آقا کی وہ سنت معاقدہ ہے، ارے فاسق مولین بن کر کے تم جو ہے آقا کی سنت کو پامال کر کے لوگوں کے سامنے اور آقا کی سنت کی جو ہے اس بالوں کو لے جا کر گندی نالیوں میں ڈال رہے ہو اور آقا کے کہہ رہے ہو کہ آقا کی سنت میٹھا کھانا آقا کی سنت ہے، شرم تو کرو، شرم تو کرو کم سے کم، کہ داڑھی تو منڈاؤ، اور خشخشی داڑھی کا بھی فائدہ نہیں، یاد رکھ لیجئے، تو کسی انبیاء نے داڑھی کو خشخشی داڑھی نہیں رکھی ہے، داڑھی رکھو، خشخشی داڑھی سے خدا کی عزت کی قسم، ایک حدیث بتاؤ نا کہ خشخشی کسی صحابی نے رکھی ہو، بعض نے پوچھا حضرت تمہاری مچھی ایسی ہے نہ کہاں رکھ سکتے ہیں، میں نہیں رکھا یہ، کسی کی سنت ادا کر رہا ہوں میں، مجھے کیا مجھے رکھنے کا بھی ضروری نہیں، میں منڈا سکتا ہوں، حضرت عبد الرحمن رضی اللہ تعالیٰ ایک صحابی رسول ہے، آپ اٹھاؤ اسی کتاب میں ہے، ایک صحابی کی سنت ہے کہ داڑھی آپ ان کے مثل رکھنا، یہ ان کی سنت مبارکہ ہے، یہاں داڑھی مونچھ لمبے جو ہے یہ ہوٹ کے اوپر نہیں رکھنا، ہوٹ کے نیچے نہیں آنا، نیچے کوئی مجذوب بنتا ہے اپنے ہوٹوں کے نیچے نہیں لانا، یہ حرام ہے، یہ ہوٹ کے نیچے نہیں آنا چاہیے، بازو آبرو کے مثل رکھو، یہ پڑھے تب نہ معلوم ہوگا کیسی مچھی رکھنا، کیسی داڑھی رکھنا، کیسی نماز پڑھنا، ایسی نماز پڑھنا تو